السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالیٰ وبرکاتہ. الحمدللہ المیزان کا قافلہ 30 تاریخ کو گیا تھا اور بعافیت کے ساتھ آج واپس ہوا المیزان کا قافلہ ماشاءاللہ. تو پورے حجاج کرام ماشاءاللہ عبادتوں میں, ذکر میں, تلاوت میں رہے, اور بعض ساتھی مکہ میں بھی اور مدینہ میں بھی روزہ رہے ماشاءاللہ. تو بہت بڑی خوبی کی بات ہے. بعض کے کم سے کم 8-8 عمرے ہوئے, بعض 15-20 طواف بھی کیے ماشاءاللہ. تو سب ساتھی خوشی رہی کہ پورا تہجد میں پورے ساتھی ماشاءاللہ اٹھ کے جا رہے تھے ایک دوسرے کو آواز دیتے ہوئے, تو ماشاءاللہ. اور پھر ہماری زیارتیں بھی ہوئی, تو ماشاءاللہ میوزیم بھی گئے, صلح حدیبیہ, جورانہ اور مسجد عائشہ, اور پھر بدر کی بھی زیارت ہوئی ماشاءاللہ, مسجد عریس, جبل ملائکہ, بیر روحہ, بیر شفا, اور پھر الحمدللہ لوکل کے زیارتیں بھی, وادی جن بھی ہم لوگ گئے. تو بعض بچے, معصوم بچے بھی تھے اس میں ماشاءاللہ, بہت خوش ہوئے. تو بڑی بڑی فیملی کے لوگ زیادہ تھے, تو حیدرآباد, تلنگانہ کے, پورے آندھرا کے بھی لوگ تھے ماشاءاللہ اس میں. تو سب حاجیوں کا تعاون رہا ہے, میں اکیلا کر نہیں سکتا ہوں جب تک حاجیوں کا تعاون نہیں ہوتا ہے. تو ہمارے نوجوان ساتھی ماشاءاللہ, ضعیف حضرات کی بہت سے لوگوں کی خدمت کیے اور ان کا تعاون کیے آنے جانے میں, رہبری ماشاءاللہ. تو المیزان کا قافلہ اسی دعاؤں کی برکت سے چل رہا ہے. تو ماشاءاللہ جو بھی المیزان کے لیے دعا کر رہے ہیں, جس لائن سے بھی مدد کر رہے ہیں, ان سب کا شکر گزار ہوں, مشکور ہوں. خاص طور پہ ہمارے میڈیا کا بھی ماشاءاللہ, یہ لوگ کوریج ہمارا کرتے ہیں المیزان کا, تو اللہ جزائے خیر دے. تو بھائی پوری دنیا کے لیے, ہندوستان کے لیے خاص طور پہ دعا ہوئی, جو نظر لگ گئی کہ جو حالات بن رہے ہیں, اللہ تعالیٰ ہندوستان کو ترقی دے اور اچھا دے, آگے بڑھنے کی توفیق دے. ہم سب ہندوستانی ہیں, تو ماشاءاللہ اس کے لیے دعا کرتے ہیں. ہمارا ملک کا حق ہے, شرعی لحاظ سے بھی ہمارا حق بنتا ہے, جہاں کے ہوتے ہو وہاں کے لیے دعا کرنا چاہیے. تو اللہ ہم سب پورے حجاج کرام سے بھی میں